مختلف بات کی جائے یا مختلف تحفظات کیے جائیں. کل انشاءاللہ تعالی سپریم کورٹ کی تاریخ میں 11:30 بجے ساری قوم کی نگاہیں ہوں گی اور ڈے بائی ڈے امید ہے ہیرنگ ہوگی. اگر ڈے بائی ڈے ہیرنگ ہو تو دنیا میں کوئی بھی ایون قتل کا کیس ہو تو 4-5 دن میں فیصلہ ہو جاتا ہے. اور اس کیس میں قوم توقع کر رہی ہے کہ 2 ہفتے 1 ہفتے کے اندر بھی یہ فیصلہ ہو سکتا ہے. سو کل کا دن ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی, کیونکہ ابھی ہماری جو رٹ ہے, جو ہماری پٹیشن ہے سپریم کورٹ میں, وہ پینڈنگ ہے. اور ابھی یہ فائنل فیصلہ نہیں ہوا کہ ٹی او آر ہم بھی دیں گے, ٹی او آر ان کیس. لیکن میں عوامی مسلم لیگ اوپن کورٹ کی حامی ہے, جو جیسا میں نے پہلے کہا. لیکن ساتھیوں کی رائے کے تحت ہمیشہ ہمیں ان کی ہاں میں ہاں ملانی پڑ جاتی ہے. عوامی مسلم لیگ اور شیخ رشید اوپن کورٹ کا حامی ہے, لیکن کل وہاں دیکھیں گے رائے. اگر جوڈیشل کمیشن کی حق میں رائے گئی تو عوامی مسلم لیگ اپنے ٹی او آر دے گی. اور جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے, میں سمجھتا ہوں یہ ایک واحد سلوشن رہ گیا ہے کہ کورٹ اس کو انصاف پہ مبنی, کیونکہ جو میری سیاسی زندگی میں اس سے بڑا کیس, گو میں نے بڑے کیسز دیکھے ہیں, میری سیاسی زندگی میں اس سے بڑا کیس سپریم کورٹ نے جس کا بیڑا اٹھایا ہے, اور جو انٹرنیشنل پریشر ہے پاکستان پہ, جو اکنامک معاملات ہیں, جو گورنمنٹ ہے, جو اپوزیشن ہے, سب جو سپریم کورٹ پہ اپنا اعتماد کر رہی ہے, یہ میں سمجھتا ہوں 20 کروڑ لوگوں کی بہت بڑی وکٹری ہے. اور ہم توقع رکھتے ہیں کہ انصاف پہ مبنی کیس ہے. شیخ صاحب, کاؤنٹ ڈاؤن کل سے کس کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہے, کل سے کس کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو رہا ہے, اور کیا اظہار تشکر ریلی میں آپ جا رہے ہیں آج یا نہیں؟ دیکھیں, میں نے ابھی عوامی مسلم لیگ میں, ہماری ایک چھوٹی پارٹی ہے, ہم عمران خان کے اتحادی ہیں اور اتحادی رہیں گے. اور عمران خان میں یہ صفت ہے کہ ہماری تحفظات اور ہماری باتوں کو وہ سنتا ہے. کل جب ہم وہاں گئے, مختلف میڈیا نے یہ باتیں کی, کیونکہ میں یہی کہنا چاہتا تھا کہ ہم اوپن کورٹ میں جائیں. اور اس وقت تو یہی فیصلہ ہوا تھا, پھر ان کے لائر نے کیا, لیکن ہم اس کو بھی آن کرتے ہیں. لیکن مجھے توقع زیادہ ہے کہ ہم جائیں گے. ہم تو لڑائی کے موڈ میں تھے آج. ہم نے تو آج 2 بجے چاندنی چوک سے اعلان جنگ کیا ہوا ہے ظالموں کے خلاف. ہمارے شہر میں 150 کنٹینر لگا کے ایک بچے کی شہادت ہوئی ہے, اور اس کو ایک ہی دن میں چیک دے دیا انہوں نے. اور جو تکلیف ہمارے شہر میں ہلکا 55 اور 56 نے اٹھائی ہے, میں سیاسی ورکر ہوں 1968 سے, 6 نومبر 1968 کو اسی چوک میں میں نے لڑائی لڑی تھی. اتنا ظلم اور تشدد کبھی نہیں دیکھا, اور ہم رات تک لڑتے رہے. اب مختلف میڈیا مختلف باتیں کر رہے ہیں, نہیں آیا عمران خان, کوئی بات نہیں, ہمارا دوست ہے, بھائی ہے, دوست ہے اور دوست رہے گا. وہ میرے چہرے سے آپ کو آیا, ریلی میں جا رہے ہیں یا نہیں یہ فیصلہ ابھی کریں گے, اور غالب امکان یہ ہے کہ جائیں گے. گنڈپور صاحب, جی سر, دیکھیں میں تو ابھی جو میں نے محسوس کیا ہے کہ الیکشن کمیشن اب سپریم کورٹ کی ڈیٹوں کا, I'm sorry, I'm a non-practicing lawyer, میں ایسے محسوس کر رہا ہوں ایز اے پولیٹیکل ایکسپیرینس کہ مے بی الیکشن کمیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ کی ڈیٹوں کے بعد اپنی ڈیٹیں دے گا, اور سپریم کورٹ کا فیصلہ جو ہوگا میرا خیال ہے وہ سب کے لیے قابل قبول ہوگا. گنڈاپور صاحب, پاکستان عوامی تحریک کے حوالے سے آپ سے پوچھنا چاہا کہ آپ کیوں نس گئے جی؟ نہیں, ہم کہیں نہیں نس گئے. میں یہ باپ کہہ چکا ہوں, اور چلے اچھا ہے شیخ صاحب موجود ہیں. ہم 2 تاریخ کے لیے انوائٹڈ تھے, پرسوں رات سے میں ادھر ہوں, اور شیخ صاحب کی ریلی میں بھی ہم کمیٹی چوک پہ تھے, اور اسی طرح موٹر سائیکل پہ تھے جس طرح شیخ صاحب تھے. ہم کہیں نہیں گئے. 2 تاریخ کا ہمارا وعدہ تھا, 2 تاریخ کے لیے ہماری شرکت ہونی تھی. تحریک انصاف نے ایک فیصلہ کیا ہے, ہمارے اتحادی ہیں, ہم ان کے فیصلے کی رسپیکٹ کرتے ہیں. تھینک یو, اللہ حافظ جی. Thank you.